अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद। प्यारे बच्चों, काफी वक्त से आप लोगों का मोरल एजुकेशन या मोरल वैल्यूज के जो पीरियड हुआ करते थे वो खत्म हो चुके। स्कूल बंद है तो इसलिए आप लोगों से बात करने का मौका भी नहीं मिल पा रहा, लेकिन जरिए बहुत हैं। मैंने सोचा अपने बच्चों को इसी तरीके से मुखातब कर लूं। तो आज मैं आपके सामने जो टॉपिक लेकर आई हूं वो ये है कि आपका फ्रेंड सर्कल कैसा होना चाहिए, आपके फ्रेंड्स कैसे होने चाहिए, आपके दोस्त और साथी कैसे होना चाहिए। क्योंकि इन हालात में जब हम बिल्कुल फ्री हैं, आजाद हैं, किसी चीज की जिम्मेदारी हमारे ऊपर नहीं, तो हम तलाश करते हैं कि हमें अपनी नानी के यहाँ, दादी के यहाँ कहीं भी जाते हैं तो हम एक फ्रेंड सर्कल तलाश करते हैं जिनके साथ हमें वक्त बिताने का मौका मिले। हमारे घर वालों से अच्छे, हमारे वालिदैन से अच्छे हमें अपने दोस्त लगते हैं। उनके साथ खेलना कूदना, गेम के जरिए हो, मोबाइल के जरिए हो या किसी भी जरिए हो, हमें अपने दोस्त बहुत अच्छे लगते हैं। और ये एक इंसान की फितरत है। इंसान अपने लिए एक साथी को तलाश करता है अपनी जिंदगी में। यही नहीं बल्कि ये दस्तूर, ये तरीका, ये तौर और ये चलन जो है वो तो रोज़े अज़ल से ही, यानी जब हम अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ एक, ये मिसाल के तौर पर ये समझ लीजिए कि हम एक अंडे की शक्ल में थे, एक रूह थे, बारीक बारीक एक जान थे, बस एक रूह थे हम। जब भी हमारा वहां पर यही हाल था, जिससे हमारी दोस्ती वहां ज्यादा रही उसी से दुनिया में भी रही है। जिससे हमारी वहां पर ना इत्तेफाकी हुई उससे हम यहां पर भी लड़ बैठे हैं, आपस में नहीं बोलते या वो हमें अच्छा नहीं लगता। गर्ज है कि एक अच्छे साथी की तलाश अच्छे बच्चों की एक फितरत होती है। मैं चाहती हूं कि आप लोग एक बहुत प्यारे बच्चे बनकर इस जमीन पर रहें। इस फितने के माहौल में जहां मोबाइल आपको बहुत कुछ बुरी चीजें सिखाता है, आप उसको एक तरफ करके आप अच्छी चीजों को सीखने वाले बने। इस बुरे माहौल में जबकि बहुत से लोग गाली गलौज करने वाले, गंदगी फैलाने वाले, बुरा भला बकने वाले, मोबाइल पे गलत इस्तेमाल का मोबाइल का करने वाले, ऐसे मौके पर आपको चाहिए कि आप अपना बिल्कुल प्यारा सा साफ सुथरा साथी तलाश करो। चाहे वो आपकी क्लास में हो, चाहे वो आपकी दादी के यहाँ हो, चाहे वो आपकी नानी के यहाँ हो, आपको चाहिए कि आपको एक अच्छा साथी, आपको एक अच्छा फ्रेंड तलाश करना है जो गाली भी ना बकता हो, नमाजें भी पढ़ता हो, खेल कूद में भी रहता हो, अच्छी बातें भी करता हो, अपने पेरेंट्स की बात मानने वाला भी हो। इस तरह का साथी अगर आप तलाश करेंगे तो यकीनन आप बहुत अच्छे बच्चे हैं। जैसे अल्लाह के रसूल ने, आपको पता है इसकी मिसाल, आपको मालूम है, मैं जब भी आपका ये पीरियड लेने बैठती हूँ, कभी दुनियावी एतबार से या दीनी एतबार से, कभी दुनियावी वाकयात के जरिए या दीनी या कुरान के वाकयात के जरिए मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि सही रास्ता क्या है। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे साथी की मिसाल इस तरीके से आपको समझाई, जैसे कि मैं आपको आसान जुबान में बताऊं कि एक लोहार और एक खुशबू बेचने वाला। अच्छा साथी है खुशबू बेचने वाला और बुरा साथी एक भट्टी, लोहार की भट्टी के पास बैठकर लोहा पीटने वाला। मैं ये नहीं कह रही, इसका मतलब ये नहीं कि लोहार बुरा है, नाउज़ बिल्लाह, नहीं, बल्कि बताना, मिसाल ये देने का मकसद है कि अगर आप लोहार के पास बैठोगे तो वो आपको बदबू ही देगा। उसकी भट्टी से, उसकी आग से, उसके लोहे से निकलने वाले धुएं से आपको तकलीफ पहुंचेगी। वो आपके कपड़े जला देगा और आपको काला कर देगा, आपके हाथ पैर काले हो जाएंगे।
اب یہ نہیں لوہار تو انبیاء کرام بھی رہے، غلط مطلب نہیں لینا اس کا. طریقہ یہ ہے، بات مثال کے طریقے سے سمجھائی جا رہی ہے کہ اگر آپ ایک لوہار کے پاس بیٹھو گے تو لوہار کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے آپ کا کپڑا بھی جل سکتا ہے، آپ کو بدبو بھی سونگنی پڑے گی، آپ کو گرمی اور تپش بھی لگے گی، آپ کے کپڑے بھی کالے ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ ایک عطر بیچنے والے کے پاس بیٹھو گے تو آپ کو وہ عطر نہ دے، لیکن آپ اس کی خوشبو سے اپنے اندر ایک فریشنس محسوس کرو گے، اچھا پن محسوس کرو گے، اور کبھی وہ لحاظ میں آپ کو ایک آدھ روئی کا وہ کاٹن کا آپ کو وہ لگا بھی دے گا جو آپ کو اچھی خوشبو دے گا. یعنی خوشبو بیچنے والا تو آپ اس سے بہت مزہ لیے، لوہار کے پاس بیٹھے تو آپ کے کپڑے بھی جل گئے. تو اس کی مثال اللہ کے رسول نے اچھے اور برے ساتھی کی مثال ایسے ہی سمجھائی ہے. تو پیارے بچوں، اچھے ساتھی کے پاس بیٹھو گے تو وہ تمہیں اچھی ہی چیز دے گا، اچھی باتیں دے گا، اس سے اچھی حرکتیں سیکھو گے، اس سے اچھی باتیں اپنے گھر لے کر آؤ گے، اپنے گھر کا ماحول اچھا بناؤ گے. اور اگر تم نے بری چیزوں کو سیکھا، برے ساتھی کے پاس بیٹھے، تم نہ دو گالی، لیکن اس کی زبان سے گالیاں سن سن کر ایسا ہو ہی جائے گا کہ کبھی تو محفل میں آپ کا گھرانہ بہت پاک صاف ہے، آپ کے ممی پاپا بہت اچھے ہیں، وہ کبھی گالی گلوچ نہیں کرتے، لیکن کیونکہ آپ غلط ساتھی کے ساتھ بیٹھے تھے تو اس کی عادت جو تمہارے اندر آ گئی، نہیں چاہتے ہوئے بھی تمہارے منہ سے گالی نکل گئی. ہوا نا ایسا؟ اس لیے ہمیشہ اچھے ساتھی کی تلاش میں رہو گے تو کامیاب رہو گے، اچھے انسان بن کر دنیا میں جیو گے. آپ یہ دیکھو کہ آپ کے ساتھی کی تھنکنگ کیسی ہے، وہ دوسروں کی مدد کرنے والا ہے یا نہیں ہے، کہ صرف اپنا فائدہ حاصل کرتا ہے، دوسروں کا خیال نہیں کرتا. بہت ساری، اور آپ خود بھی ایک اچھا ساتھی بنو کہ لوگ آپ کو اپنے گروپ میں شامل کرنے کے لیے پریشان رہیں. آپ خود اپنا اخلاق، اپنا رویہ، اپنا طریقہ ایسا بناؤ کہ لوگ آپ کو اپنے گروپ میں شامل کریں. پیارے بچوں، یہ زندگی ہے، اسے ہمیں بہت احتیاط سے، بہت سجا کر لے کر چلنا ہے، تبھی ہم اپنی زندگی میں سکسیس ہوتے ہیں. ورنہ تو ایسے برے لوگ تو بہت ہیں پھرنے والے، جنہیں کوئی پوچھتا بھی نہیں، جن کے مر جانے کے بعد کوئی دعا بھی نہیں کرتا ان کے لیے. تو آپ کیسے بچے بننا چاہتے ہیں؟ آپ کیسے ساتھی بننا چاہتے ہیں؟ مجھے امید ہے کہ آپ اچھے ہی بنو گے، آپ نیک بنو گے. پیارے بچوں، مثال کے طور پر میں آپ کو قرآن کے اندر ایک واقعہ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہوں گی. کیا اچھے اور برے ساتھی کا سورہ فرقان کے اندر ہے. کیا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو چبا کر کہے گا. چباتے کب ہیں؟ جب بہت غصہ اور بہت جب طنمناہٹ آتی ہے، بہت زیادہ ہم ڈپریشن میں آ جاتے ہیں تو ہم اپنے ہاتھوں کو چبا لیتے ہیں ٹینشن سے. تو اللہ فرماتے ہیں جس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو چبا کر کہے گا کہ اے کاش کہ میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، اے کاش کہ میں نے رسول کا راستہ اختیار کیا ہوتا، میرے ساتھی نے تو مجھے ہدایت پانے کے بعد گمراہی کے راستے پر لا کر کھڑا کر دیا، میں کتنا برا رہا. یعنی یہ سورہ فرقان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو آیت کا ٹرانسلیشن میں نے آپ کے ساتھ کچھ ترجمے کی ادھر ادھر کے ساتھ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، تو اس کا اس آیت کے اترنے کی وجہ کیا تھی آپ کو پتا ہے؟ جانتے ہیں آپ لوگ؟ سنیے اور دھیان دیجیے گا کہ وجہ کیا تھی. اللہ کے رسول کے زمانے میں جب آپ نبوت لائے، آپ کو اللہ نے نبوت کا ایک تحفہ عطا کیا، آپ نبی ہوئے، جب آپ نے اپنا پیغام، اللہ کی وحدانیت کا، اللہ کو ایک بتانے کا پیغام جب دوسروں تک پہنچایا نا، بہت سے لوگ تو ہدایت پا گئے. کچھ لوگ، شروع میں تو کچھ ہی لوگ ہدایت پر آئے تھے، اس میں 3 گروپ بن گیا. آپ یہ سمجھیے، کچھ تو ایسے تھے جو اللہ کے رسول کی بات کو مان گئے، آپ کو نبی تسلیم کر لیا اور آپ کے اوپر ایمان لیا ہے. کچھ ایسے تھے جنہوں نے آپ
سے دشمنی کر لی. نبی نہیں مانا آپ کو, آپ سے دشمنی کری, آپ کا مذاق اڑانا شروع کر دیا, آپ کو تکلیف دینا شروع کر دیا, طریقے سے ہر طرح سے آپ کو تکلیف پہنچانا شروع کر دیا. تیسرا گروپ ان لوگوں کا تھا جو تھوڑے سے سمجھدار تھے, جو نہ تو برا کہتے تھے نہ بھلا کہتے تھے, نہ تو ان لوگوں کو تکلیف دیتے تھے اور نہ کچھ کہتے تھے ان سے, یعنی ایمان لانے والوں کو تکلیف بھی نہیں دیتے تھے وہ لوگ. انہی میں سے ایک شخص تھا عقبہ. کیا نام تھا اس شخص کا؟ عقبہ بن ابی معیط. وہ بھی شخص ایسا ہی تھا. وہ کبھی بھی اللہ کے رسول کے ساتھیوں کو برا بھلا کہنا یا ان کا مذاق اڑانا ان لوگوں کے گروپ میں کبھی شامل نہیں رہا. ٹھیک ٹھاک تھا بیچارہ, اسے کسی سے مطلب نہیں تھا. لوگ اگر مذاق بھی اڑاتے تو رہنے دو, کیوں کسی کو پریشان کر رہے ہو, اس طریقے سے کر کے خاموش ہو جاتا کر دیا کرتا تھا. ایک دن ہوا یہ, وہ اللہ کے رسول کے پاس گیا اپنی دعوت کہ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, آپ میرے یہاں آئیے گا, کھانا کھائیے گا. اللہ کے رسول پہ ایمان نہیں لایا, لیکن دعوت دینے کے لیے کہ اللہ کے رسول نے کہا جب تم میری بات مانو گے تو میں تمہاری دعوت کو تسلیم کروں گا, ورنہ نہیں. کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے, بہت سوچتا ہے, کہتا ہے ٹھیک ہے آپ مجھے بتائیے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول کے پاس گیا, کچھ دیر بیٹھ کے اللہ کا کلام سنا. پھر بچوں آپ کو معلوم ہے نا اللہ کا کلام چیز کیا ہے, جو سنتا ہے اس کا دل نرم ہو جاتا ہے. عقبہ کے ساتھ بھی یہی ہوا, کچھ دیر بیٹھ کر اللہ کا کلام سنا, دل نرم ہو گیا. کہتا ہے کہ ہاں میں غور خوض کروں گا, میں سوچوں گا اس بارے میں, آپ نے جو بات بتائی ہے واقعی وہ بات اچھی تو ہے, میں سوچوں گا اس بارے میں. چلا گیا اپنے گھر. لیکن دیکھو برا ساتھی کیا ہوتا ہے. عقبہ کا ایک ساتھی تھا, کون؟ اس کا نام تھا امیہ. عقبہ کا جو ساتھی تھا اس کا نام کیا تھا؟ امیہ. امیہ کا حال یہ تھا کہ وہ اللہ کے رسول سے بہت دشمنی رکھتا تھا, بہت زیادہ نفرت کرتا تھا. یہ گیا ہوا تھا کاروبار کے لیے, اپنے بزنس کے لیے, آؤٹ آف اسٹیشن تھا وہ. ہمارے یہاں کی طرح موبائل نہیں تھا اس وقت لوگوں کے پاس کہ فون کر کے خبر لو ہاں بھائی کیسے ہو کیا ہو. امیہ جب لوٹ کر آتا ہے اپنے گھر میں تو آنے کے بعد آپ لوگوں کو تو, آپ کا زمانہ تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, آپ لوگوں کو نہیں پتا, لیکن ہمارا وقت ایسا ہی گزرا کہ جب ایک انسان گھر سے نکل گیا تو گھر میں لوٹنے کے بعد ہی اسے معلوم ہوتا تھا کہ ہمارے یہاں کیا ہوا کیا نہیں ہوا. کیا ہوتا ہے جب وہ لوٹ کر اپنے گھر آتا ہے, اپنی وائف سے پوچھتا ہے, اپنی بیوی سے پوچھتا ہے کہ سب ٹھیک ٹھاک ہے نا, یہاں کوئی ایسا کام تو نہیں ہو, کوئی بری بات تو نہیں ہوئی, کوئی پریشانی تو نہیں آئی, محلے میں سب اچھے ہیں, آس پڑوس کے لوگ ٹھیک ہیں. ارے ہاں وہ بتاؤ میرا ساتھی کیسا ہے, اس نے کبھی آ کے تم لوگوں کی خبر لی تھی؟ اس کا ساتھی کون تھا؟ عقبہ, جس نے اللہ کے رسول کی بات کو سن لیا تھا. کہا میرا ساتھی کیسا ہے, وہ ٹھیک ہے؟ بیوی نے کہا ارے آپ اپنے ساتھی کی بات کر رہے ہو, آپ کو پتا ہے آپ کا ساتھی تو بے دین ہو گیا ہے. کہا میرا ساتھی بے دین ہو گیا, بڑی بری اس کے اوپر یہ خبر آئی کہ مطلب میرا ساتھی بے دین کیسا ہو سکتا ہے, میرا اتنا کلوز فرینڈ وہ میرے سے پوچھے بغیر کنورٹ کیسے ہو سکتا ہے. بہت پریشان ہوا, بہت زیادہ دکھی ہوا. اس نے تہیہ کر لیا, ارادہ کر لیا, پرومس کر لیا اپنی وائف سے کہ میں اب اس سے بولوں گا ہی نہیں. ادھر عقبہ کو جب اپنے ساتھی اپنے فرینڈ امیہ کے آنے کی خبر ہوئی تو وہ دوڑا آتا ہے, دوڑتا ہوا آتا ہے. اپنے دوسرے صبح میں جب اپنے ساتھی کے پاس پہنچتا ہے تو وہ بالکل اگنور کر دیتا ہے امیہ, اس کو نہیں دیکھتا اس کی طرف. عقبہ کو یہ بات بہت بری لگتی ہے کہ کیا ہو گیا, تم مجھ سے کیوں نہیں بول رہا ہے؟ کہا میں نے سنا ہے کہ تو بے دین ہو گیا, تو نے محمد کا دین اپنا لیا. وہ اپنے ساتھی کو خوش کرنے کے لیے, وہ تھا نہیں اتنا برا, عقبہ اتنا برا نہیں تھا, لیکن اپنے ساتھی کو, اپنے فرینڈ کو خوش کرنے کے لیے اس نے کہا بھائی میرے پیارے دوست, میں تجھ سے پوچھے بغیر میں کیسے کچھ کر سکتا ہوں اپنی لائف کے اندر, تو کیا چاہتا ہے, تو کس طرح سے راضی ہوگا؟ بدبخت امیہ کہتا ہے کہ ایسا کر کہ اگر تو اس بات سے راضی یعنی متفق ہے کہ تو محمد کے دین کو قبول نہیں کرا تو تو میرے سامنے محمد کے چہرے پر, نعوذ باللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر تھوک دے, تب میں یقین
यकीन कर लूंगा कि तू मोहम्मद को नहीं मानता, मोहम्मद से दुश्मनी है तेरी। अपने साथी को, उक़बा नहीं था ऐसा, अपने साथी को खुश करने के लिए क्या करा, कहता है चल उमैया के साथ जाता है और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर थूक देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कुछ नहीं कहते उससे, जो 2 दिन पहले आपसे अच्छी अच्छी बातें सुनकर गया था, आपकी बात को एक्सेप्ट करने का इरादा कर रहा था, इस्लाम मजहब को पसंद कर रहा था। आज क्या हुआ, उसने ये कह दिया कि ठीक है, अल्लाह के रसूल ने कहा कि ठीक है, मैं तो तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन खुदा की कसम अगर तुम मुझे मक्का की हुदूद से बाहर मिल जाओगे, हरम की हुदूद से बाहर मिल जाओगे, तो मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। क्या हुआ, इस बात का तो उक़बा को यकीन था कि मोहम्मद ने जो कह दिया है वो उसका खुदा करके रहेगा। यही हुआ। कुछ दिनों के बाद ग़ज़वा बदर होती है, उसमें मुशरिकीन को कैद किया जाता है और उक़बा को कत्ल कर दिया जाता है। उसी के मुताल्लिक अल्लाह ने सूरह फुरकान के अंदर इस आयत को नाजिल फरमाया। तो प्यारे बच्चों, क्या समझ आई बात आपको? वो उक़बा बहुत अच्छा था, लेकिन उमैया का जो गलत साथ उसको मिला तो वो जहन्नम में चला गया। और यही वजह है, पता है अल्लाह ने कुरान में इसका क्या नक्शा खींचा है। आप लोग कुरान की तिलावत करते हो, समझने की कोशिश करो क्या नक्शा खींचा, कि जिस वक्त जन्नती सब एक साथ बैठे हुए होंगे, खूब डिस्कस हो रही होगी, हंसी मजाक हो रहा होगा, कोई कुछ कह रहा होगा, कोई कुछ कह रहा होगा, अचानक एक दोस्त को अपना दोस्त याद आएगा जो दुनिया में था, बुरे रास्ते पर था, ये उसको मना करता था कि ऐसा मत कर, गाली मत दे, मोबाइल का गलत इस्तेमाल मत कर, गंदी तस्वीरें मत शेयर कर, बुरी बातें मत भेज, सब कुछ कहता था उसको ना, लेकिन वो नहीं मानता था। उसने इससे किनारा कशी इख्तियार कर ली थी, उससे अलग हो गया था अपने दोस्त से। जन्नत में उसको अपना वो दोस्त याद आएगा तो अपने साथियों को बोलेगा कि चलो जाके देखेंगे वो कहाँ है, तलाश करेगा। आएगा जब जहन्नम में झांकेगा तो क्या देखेगा, ये कुरान में है बेटा, बच्चों ये कुरान में है, ये मैं नहीं कह रही। क्या देखेगा कि वो दरमियान जहन्नम के बीचों बीच में पड़ा हुआ है, झुलस रहा है, जल रहा है। उसको आवाज लगाएगा, वो कहेगा काश के मैंने तेरी बात मान ली होती। अब वो जन्नती जो उसको अपने साथी को जहन्नम में जलता हुआ देखेगा, कहेगा अल्लाह तूने मेरे ऊपर कितना बड़ा एहसान किया था कि इसकी दोस्ती से मुझे बचा लिया था। तो प्यारे बच्चों, मैं आपको यही समझाना चाहती हूं, अपना कैरेक्टर अच्छा रखो, अपना अखलाक अच्छा रखो, अपनी जुबान को अच्छा रखो, अपना मोबाइल पाक साफ रखो, अपनी सोच को अच्छा रखो, अपने साथी अच्छे बनाओ, क्योंकि सुहबत सालिह तुरा सालिह कुनन, सुहबत तालिह तुरा तालिह कुनन। अच्छों की सोहबत तुझे अच्छा ही बनाएगी और बुरों की सोहबत तुझे बुरा बनाएगी। इसको ऐसे समझ ले, बद की सोहबत में न बैठो, बद का है अंजाम बुरा। बद जो ना बने बद कहलाए, बद अच्छा बदनाम बुरा। तुम बुरे नहीं हो, जुआरी का जुआ देखने के लिए खड़े हो जाओगे, पुलिस आके पहले तुम्हें पकड़ के ले जाएगी। तुम्हें जुआ खेलना नहीं आता, लेकिन तुम देखने वालों में शामिल थे। लिहाजा प्यारे बच्चों, अपने साथी को अच्छा, अपना अच्छा साथी तलाश करना। इस दुनिया में अगर तुम्हें एक अच्छी जिंदगी गुजारनी है तो बहुत अच्छा साथी तलाश करना, अपना एक अपना अच्छा फ्रेंड सर्कल बनाना, अपना अखलाक अच्छा करना कि लोग तुम्हें अपना दोस्त बनाने में फख्र महसूस करें। मुझे उम्मीद है कि मेरे बच्चों को मेरी बात समझ में आ गई होगी। अब हमारा जब तक स्कूल नहीं खुलता, हमारा सिलसिला कुछ इस तरीके से ही चलता रहेगा। कुछ बातें आप लोगों से शेयर करती रहूंगी। अगर आप लोगों को मुझसे कुछ पूछना हो या मेरा कोई डिफिकल्ट वर्ड आपको लगे जो आपको समझना है, तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ लीजिएगा, मैं दूसरी वीडियो में आपको बता दूंगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।